बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हाना मानसा शहजादी। जाहिद पब्लिशर्स में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात 7वीं पढ़ रहे हैं और आज हम इसका सबक नंबर 8 बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी पढ़ेंगे। हासिलात ताल्लुम। इस सबक की तकमील के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो ज़राए अबलाग में पेश किए गए माशी, माशरती, समाजी, सकाफ़ती ड्रामों, ख़बरों और फ़ीचर्स को सुनकर तबसरा कर सकें। तकरीर, हदायत, एलानात वग़ैरह सुनकर समझ और इन पर अमल कर सकें। तकरीर सुनकर मौज़ूई मवाद के हवाले से राय दे सकें। ज़राए अबलाग में पेश किए जाने वाले अखलाकी, माशी और मशरती हवालों से ख़बरों, ड्रामों, फ़ीचरों और दस्तावेज़ी फ़िल्मों से मुतल्लिक़ गुफ्तगू कर सकें। तवील इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ सकें। अखबारात, रसाइल और जराइदे में ख़बरें, अदारिये, रुदादें, इश्तहारात, हतूत, बनामे मदीर वग़ैरह रवानी से पढ़ सकें। नसर पढ़ कर ख़ुलासा तहरीर कर सकें। साबके और लाहके की मदद से अल्फाज साज़ी कर सकें। अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ समझते हुए दुरुस्त एराब लगाएं। कम अज़ कम 250 अल्फाज पर मुश्तमिल मज़मून लिख सकें। सोचें और बताएं, आपकी जमात या स्कूल में दूसरे मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा में से कितने आपके दोस्त हैं? 2 के नाम बताएं। मज़ीद जानें। इस्लाम दीन फ़ितरत है। इस्लामी तालीमात में तमाम इंसानियत की भलाई का दर्स दिया गया है। ख़ास अल्फाज, अक्सरियत, अक़लियत, शेर व शुक्र, सदेबाब, वास्ता, तनकीद। पाकिस्तान एक अज़ीम इस्लामी मुल्क है। यहाँ मुख्तलिफ़ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग बाहमी हम आहंगी, प्यार और मोहब्बत से बसते हैं। अगरचे पाकिस्तान की सबसे बड़ी अक्सरियत मुसलमान हैं, मगर दूसरे मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की एक बड़ी तादाद भी पाकिस्तान में रहती है। इनमें हिंदू, मसीह और सिख वग़ैरह शामिल हैं। इन मज़हबी अक़लियतों से वाबस्ता लोग अपने अक़ायद के मुताबिक अपनी मज़हबी इबादत और रस्म व रिवाज अदा करते हैं। इस मज़हबी हम आहंगी पैदा करने में अहम किरदार पाकिस्तान की मुस्लिम अक्सरियत का है, जिसने अक़लियतों के मज़हबी जज्बात का एहतराम रखते हुए इन्हें हमेशा मुखलिस और सच्चा पाकिस्तानी समझा। मुस्लिम अक्सरियत ने अपने अमल, खलूस और अपनायत से तमाम अक़लियतों को हमेशा ये एहसास दिलाया है कि मुसलमानों के दिलों में इनके मज़ाहिब का एहतराम है। नीज़ ये कि हम सब पहले पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान की अक़लियतें भी दिलो जान से मुस्लिम अक्सरियत से शेर व शुक्र में नेज़ पाकिस्तान की सलामती और तरक्की के लिए हमेशा भरपूर किरदार अदा करती हैं। इस्लाम दीन फ़ितरत है। इसकी बुनियादी तालीमात में दूसरों के अक़ीदे का एहतराम लाज़मी करार दिया गया है। मज़हबी अक़ायद और बुनियादी हकूक़ के हवाले से इस्लाम ने बाहमी रवादारी और एहतराम पर बहुत ज़ोर दिया है। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी ना होने के सबब आज दुनिया में बसने वाली मुख्तलिफ़ अक़वाम के दरमियान गलत फ़हमियाँ पैदा होने से नफ़रत और अदावत बढ़ रही है। किसी भी शख्स से मज़हब की बुनियाद पर नफ़रत करना कतई तौर पर काबिल कबूल नहीं हो सकता। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसहबिहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में 2 यहूदियों के दरमियान तनाज़े का फ़ैसला इनकी मज़हबी किताब तौरात मुक़द्दस की रोशनी में सुनाया। हालांकि इस वक्त मदीना मुनव्वरा एक मुकम्मल इस्लामी रियासत थी
اور حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم خود اس ریاست کے سربراہ تھے۔ سائنس اور عہد حاضر کا انسان ترقی کی منازل طے کرتے کرتے معراج تک پہنچ گیا ہے۔ بدلتے حالات و واقعات کے ساتھ انسانی رویوں میں بھی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ترقی نے پوری دنیا کو ایک عالمی گاؤں گلوبل ولیج کی شکل دے دی ہے۔ اس کے اثرات زندگی کے ہر پہلو پر نمایاں انداز میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ آج انٹرنیٹ کے ذریعے سے کسی بھی اچھے یا برے واقعے کو پوری دنیا میں دیکھا جا سکتا ہے۔ ہر قوم اور ہر مذہب کے لوگ اس واقعے پر اپنے اپنے انداز میں رد عمل دیتے ہیں۔ آج کی دنیا کا مذہب ہم آہنگی سے محروم ہونا پوری دنیا کی اقوام کے بھائی چارے، پیار اور محبت کی فضا کو متاثر کر سکتا ہے۔ اختلافات ہونا اور نقطۂ نظر ایک نہ ہونا کوئی بڑی بات نہیں، یہ ہر انسان کا بنیادی حق ہے۔ اگر دنیا کے کسی مذہب میں یہ گنجائش نہیں کہ اس اختلافات کو اتنا بڑھایا جائے کہ یہ ایک خونی تصادم میں تبدیل ہو جائے۔ کسی بھی شخص کو خواہ اس کا تعلق کسی بھی مذہب یا عقیدے سے ہو، یہ حق نہیں دیا جا سکتا کہ وہ دوسرے کے عقیدے اور مذہب کا احترام نہ کرے۔ قرآن مجید میں فرمایا، ترجمہ: دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے۔ یہ ایک ایسا سنہری اصول ہے جو تمام اختلافات کا سدباب کرتا ہے۔ مدینہ منورہ کی اسلامی ریاست میں 3 مذاہب کے ماننے والے لوگ رہتے ہیں۔ ان میں مسلمان، یہودی اور مسیحی شامل ہیں۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے دوسرے مذاہب کا احترام فرمایا اور ان کے جنگ و جدل کی بجائے بات چیت کے ذریعے اختلافات دور کرنے کا رستہ اختیار فرمایا۔ احترام اور برداشت کا یہ رویہ بین المذاہب ہم آہنگی کا اہم ترین نمونہ ہے۔ اگر آپ کسی کے عقیدے اور مذہب کا احترام نہیں کریں گے تو دوسرا شخص بھی آپ کے عقیدے اور مذہب کا احترام نہیں کرے گا۔ یہ سلسلہ آگے چل کر نفرت کی ایک بڑی وجہ بن جائے گا۔ پاکستان دنیا کی پہلی مسلم ریاست ہے جو اسلام کے نظریے پر قائم ہوئی، لیکن اس کے بانی قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے اسلامی ریاست کا جو تصور پیش کیا وہ ہمارے سامنے ہے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے 11 اگست 1947 کو قومی اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، پاکستان میں ہر شہری کو مذہبی آزادی حاصل ہے۔ آپ لوگ اپنی اپنی عبادت گاہوں میں جا کر عبادت کرنے کے لیے آزاد ہیں، خواہ آپ کا تعلق کسی بھی مذہب، عقیدے، ذات یا نسل سے ہو۔ ریاست پاکستان کا اس سے واسطہ نہیں۔ یہ وہ بنیادی رہنمائی ہے جو ہمیں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے مذہبی ہم آہنگی کے حوالے سے عطا فرمائی۔ یہ بات بالکل واضح ہے کہ پیغمبر اسلام حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے بعد اکابرین امت میں سے کسی نے بھی دوسروں کے مذہب پر تنقید کی حمایت نہیں کی۔ اسلامی تعلیمات میں دوسرے مذاہب کا احترام لازم ہے۔ میثاق مدینہ میں اس کی ایک واضح اور عمدہ مثال ہے۔ کس طرح دین اسلام میں دوسرے مذاہب کی اقلیتوں کے حقوق کی حفاظت کی جا سکتی ہے۔ اقوام عالم میں بہت سی چیزوں پر اتفاق رائے پایا جاتا ہے۔ انصاف، دیانتداری، انسانیت کی تکریم پر تقریباً ہر مذہب نے زور دیا ہے، جبکہ جھوٹ، فریب، دھوکہ دہی، بددیانتی، چوری جیسی چیزوں کو دنیا کی ہر قوم اور مذہب میں برا سمجھا گیا ہے۔
اگر ایک ملک میں رہنے والے مختلف مذاہب کے پیروکار نیکی اور بدی کے ان بنیادی اصولوں پر توجہ دیں تو مذہبی ہم آہنگی پیدا کرنا مشکل نہیں۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق دوسرے مذاہب کے ماننے والوں کی تحقیر سے منع کیا گیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے دین کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہوئے اعلیٰ اخلاقی اقدار کو فروغ دیں۔ ہمارا یہ عمل دوسرے مذاہب کے ماننے والوں کے ساتھ باہمی ہم آہنگی پیدا کرنے اور ان پر اسلام کی حقانیت کے درست اثرات مرتب کرنے کا باعث بھی بنے۔ ہمارے معاشرہ اصلاح اور اخلاقی اقدار کا امین بن جائے گا۔ ٹھہریں اور بتائیں۔ مذہبی ہم آہنگی کے 2 فائدے بتائیں۔